حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کفر کا نظام تو چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. ابھی ایک طرف چوری اور دوسری طرف سینہ زوری ہے. ایک طرف جو ہے نا یہ انہوں نے اغوا کیا ہے. میں تو کیٹیگوریکلی کہتا ہوں جو ڈی پی او ہے, اگر چودھری امتیاز کو کچھ ہو گیا, ڈی پی او صاحب, ڈی پی او صاحب کو میں کہتا ہوں, ڈی پی او گجرات ہے نا, ہاں جی یہ پرچہ ڈی پی او گجرات نے, ہاں ڈی پی او صاحب کو میں کہتا ہوں, ہاں جی اگر کچھ ہو گیا تو تم ذمہ دار ہوگی اس کی, تم رسپانسیبل ہوگی. یہ ملک بے آئین نہیں ہے, اس ملک یہ تمہارے باپ کا جاگیر نہیں ہے کہ تم جس طرح چلا سکتے ہو اور اس طرح چلاؤ. اس ملک میں پوچھ ہوگی. یہ حکومت ہے پرمننٹ نہیں ہوتی حکومت. آپ دیکھ لیں گے انشاءاللہ بہت جلد اس حکومت کا یہ فارغ ہو جائے گی انشاءاللہ. مجھے ان کا بہت لمبا نظر نہیں آ رہا کہ حکومت چلے گی. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں, یہ وعدہ کرتا ہوں ایک پٹھان بیٹے کی حیثیت سے, اگر ان کو کچھ ہوا تو حساب کتاب تم سے لیا جائے گا. یہ دیکھیں یہ ملک, یہ ہماری قانون ہے, آئین ہے, ہمارے رائٹس ہیں. اور اگر آپ پارلیمنٹیرین کی یہ حیثیت ہے کہ پارلیمنٹیرین جو ہے نا آپ اس کو اتنا بے عزت کرے, اتنا بے توقیر کرے, تو پھر اسمبلی کس لیے ہے؟ پھر اسمبلی کو تو فارغ کرو. تم اگر بندوق کے زور پر یہ اسمبلی چلاتے ہو اور تم سمجھتے ہو کہ اس طرح نہیں ہوگا, بھائی جان تم بھی کسی کے بیٹے ہو, تم اس ملک کے قانون کے ساتھ کھلواڑ کھیل رہے ہو, یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا.